اور سنچورین سے اپڈیٹ یہ کہ پاکستان نے ساؤتھ افریقہ کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا ہے. محمد وسیم اور محمد عامر کی پلینگ 11 میں واپسی ہوئی ہے. قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے ساؤتھ افریقی فاسٹ بولر فیلکوائو سے ملاقات بھی کی ہے. آج صبح فیلکوائو سے ملاقات کی سرفراز نے اور معافی مانگی. سرفراز احمد نے کہا کہ فیلکوائو نے معذرت قبول کر لی ہے, امید ہے جنوبی افریقی عوام بھی معذرت قبول کر لیں گے. سرفراز احمد نے فیلکوائو سے ملاقات کے وقت مینیجر طلعت علی بھی موجود تھے. مناظر آپ کی ٹی وی اسکرینز پر ہیں.